اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آج کی ایک تازہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت سے لوگوں نے کہا ہے کہ ہمیں وقتاً فقتاً جو نران گلیشی ریک رہتا ہے اس کے بارے میں اپڈیٹ کرتے رہیں. تو آج کی اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی جو نران بازار سے پہلے والا بڑا گلیشیئر ہے اس پہ کام جاری ہے، اور آج 9 مئی بروز جمعرات 2024، تو انشاءاللہ آنے والے یہ ایک دو دنوں میں روڈ جو ہے وہ نران تک ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. تو موسم بھی انشاءاللہ صاف ہے، اور ویدر فارکاسٹ کے مطابق آئندہ آنے والے 8 سے 10 دنوں میں جو ہے وہ موسم اسی طرح صاف رہے گا. امید کی جاتی ہے کہ اس ویکینڈ پہ اور کل شام یا پرسوں تک انشاءاللہ اس روڈ کو گلیشیئر کو کلیئر کر دیا جائے گا، اور روڈ کو ہر قسم کی چھوٹی بڑی گاڑیوں کے لیے اوپن کر دیا جائے گا. تو ویڈیو کریڈٹ جو ہے وہ ہمارے بہت ہی اچھے دوست مون ریسٹورنٹ کے آنر مراج دین بھائی ہیں، انہوں نے شیئر کی ہے. امید کرتے ہیں کہ یہ معلومات اپڈیٹ آپ کو پسند آئی ہوگی. مزید اس طرح کی ویڈیو اور نران کا خان کے بارے میں اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک، کامنٹس اور شیئر ضرور کیجیے اور سبسکرائب کیجیے. تو جس طرح یہ آپ کو سامنے گئے گلیشیئر جو وہ نران سے پہلے والا بڑا گلیشیئر ہے، اس پہ آپ کو مشینری وغیرہ لگی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو انشاءاللہ امید کی جاتی ہے کہ کل شام یا پرسوں تک جو ہے وہ نران کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا، اور منسہرہ سے لے کر نران تک جو ہے وہ سارا راستہ کلیئر ہے، کوئی کسی قسم کی لینڈ سلائڈ نہیں ہے. تو اگلی ویڈیو تک دیجیے مجھے اجازت. بہت شکریہ، اللہ حافظ.